چلیں. شابانی کسوٹی جی آج کون ہے ذرا انہیں اسکرین پر لائیے. کیا بات ہے بہروز بھائی جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوالات کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے اور وہ 15 سیکنڈ 14 سیکنڈ نیچے آ رہا ہے. جلدی سوال کیجیے. آپ کی مرادی سے شخصیت ہے؟ جی نہیں. کوئی مقام ہے؟ جی ہاں. حرمین شریفین میں ہے؟ جی ہاں. مدینہ طیبہ میں؟ جی ہاں. مسجد نبوی شریف علیہ صاحب السلام السلام میں؟ جی نہیں. اس سے متصل ہے؟ متصل یعنی ملا ہوا نہیں. کوئی مزار شریف ہے؟ جی نہیں. مدینہ شریف میں کئی یادگار کنویں ہیں, یادگار مسجدیں ہیں, اور کیا کیا ہے مدینہ میں, کیا نہیں ہے, ساری کائنات اسی میں گھومے. اب دیکھیے آپ کہاں پہنچتے ہیں. آپ کہاں پہنچا دیں؟ پہاڑ ہے کوئی؟ جی نہیں. باغ ہے؟ جی نہیں. باغ پوچھا نا آپ نے. باغ پورا مدینہ ہی باغ ہے. باغ مدینہ کا فیضان مرحبا, رب کی عنایتوں کا فیضان مرحبا. مدینہ شریف میں ہے, مسجد نبوی شریف سے متصل نہیں ہے, اور مزار شریف بھی نہیں. مسجد ہے؟ جی نہیں. کنواں ہے؟ جی نہیں. گیارہ سوالات. آپ کے سوالات تو پورے ہو گئے. عبدالحبیب بھائی بے چین ہیں کچھ بتانے کے, اس میں یہ بتا دیں گے. اب ظاہر ہے کہ انگلی تو پکڑانی پڑے گی نا. عبدالحبیب بھائی سے لے لیتے کیا, ان کے ذہن میں کیا آ رہا تھا, یہ اشارہ کر دیں گے. یہ پوچھیے انہیں تو بھائی, یہ مدینے بہت گھمائی, گلی ایک ایک گلی انہوں نے گھومی ہوگی. عبدالحبیب بھائی آپ ان کی رہنمائی کریں کہ بس دعا کریں حضور مدفن بھی وہیں نصیب ہو جائے. آئے کتنی اچھی چیز ہے نا. ہاں تو گلیوں گھومی قبر جگہ لیو گری اللہ کی حیاتی دے یار کو آئے کہ دین جو کم کرنے انا بجلے بھی موت میرے ایمان والی عافیت والی اور اتنا پانچ پرانی اور پھر وہیں موت مدینے میں موت اچھے آقا جی جلوے میں. سبحان اللہ. باب جبریل متصل ہے. یہ بتائیے کیا نام ہے مہروز بھائی, آپ نے پہاڑ پوچھا؟ جی پوچھ لیا. پہاڑ پوچھا ہے, پہاڑ نہیں ہے. پہاڑ نہیں ہے, کنواں نہیں ہے, مسجد نہیں ہے, قبرستان پوچھا آپ نے. آپ نے ایک مزار پوچھا, قبرستان پوچھا؟ قبرستان نہیں پوچھا. میری تحصیل سے تو مراد ہوئی سی کون سے قبرستان پہنچتے ہیں. یہ جنت البقیع مراد لے رہا تھا متصل. یہ آپ نے مزار پوچھا ہے تو متصل مقام پوچھا. مسجد نبوی شریف سے متصل مقام. متصل نہیں ہے یہ کہا تھا میں نے. آپ نے یہ اب نام لے لے گیارہ تو وہی دن جاتا ہے. آپ یعنی کہ کانفیڈینس کے ساتھ نام لے لیجیے. آپ کی مرادی مدنی فیس بتا کے, مدنی فیس بتا کے آپ ارشاد کرو. فیضان رمضان شروع کی ہوئی ہے الحمدللہ, تو وہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو قریب ختم ہو جائے.
فیضان نے نماز تو پڑھ لی ہوگی؟ الحمدللہ پڑھ لی. پڑھ لی اللہ. یہ بات کی تباہ کاریاں فیضان نماز سے تو درس بھی چل رہا ہے ماشاءاللہ. یہ بات کی تباہ کاریاں باقی ہے بھی. پڑھ چکا جی. پڑھ لی ہوگی نیکی کی دعوت بھی. سبحان اللہ. فیضان سنت بھی جلد اول ماشاء اللہ. بڑی بات. تو کفریہ کلمات کے بارے میں تو ایک سے زیادہ ورشت پڑھی ہوگی. جی میں سن نہیں سکتا. آواز نہیں آ رہی. جی میں آپ کی آواز نہیں سن رہا. اچھا آپ کانفیڈنس کے ساتھ آپ نام لے لیجیے زوردار طریقے سے. آپ کی مرادی آپ کی جو مراد ہے وہ جنت البقیع شریف ہے. جواب درست ہے. یادی عبدالحبی ہوشیار ہے. آپ تو سمجھ گئے تھے جب قبر کا بولا تو میں نے ہٹی ماری تو ہٹ گیا تھا تھوڑا. حضور میرے لیے اور میری فیملی کے لیے میرے بچوں کے لیے والدین کے لیے دعائے مغفرت فرماتے ہیں. آپ کی اپنی دعا فرماتے ہیں. آمین آمین. اللہ حافظ. جی کالس تھے.